नाम मामर मोहम्मद अबू मनियार अल-कज़ाफ़ी था। ये शख्स आज ज़िंदा होता तो शायद मुसलमानों की पहचान ही कुछ और होती। इसने 1969 से लेकर 2011 तक लीबिया पर हुकूमत की और 20 अक्टूबर 2011 में इसे अमेरिका ने 5th जनरेशन वार हथियार इस्तेमाल करके शहीद कर दिया था। लेकिन क्यों मरवाया, इसकी बहुत सी वजूहात हैं जिनके बारे में आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। लेकिन हम आपको इनके कवानीन के बारे में बताएंगे जो मुअम्मर कज़ाफ़ी ने अपनी हुकूमत में कायम किए थे। लीबिया में बिजली मुफ्त थी। पूरे लीबिया में कहीं बिजली का बिल नहीं भेजा जाता था। सूद पर कर्ज नहीं दिया जाता था। तमाम बैंक रियासत की मलकियत थे और 0% सूद पर शहरियों को कर्ज फराहम करते थे। अपना घर लीबिया में इंसान का बुनियादी हक समझा जाता था और इसके लिए हुकूमत शहरियों को मुकम्मल इमदाद फराहम करती थी। तमाम नए शादीशुदा जोड़ों को अपना नया घर बनाने की मद में हुकूमत $50,000 मुफ्त फराहम करती थी। पढ़ाई और इलाज की सहूलतें लीबिया के तमाम शहरियों को बिना पैसों के हासिल थी। कज़ाफ़ी की हुकूमत आने से पहले 25% लोग पढ़े लिखे थे। आज 83% लोग तालीम के ज़ेवर से आरास्ता हैं। किसानों को ज़रई आला, बीज और ज़रई ज़मीन मुफ्त फराहम की जाती थी। अगर किसी बाशिंदे को लीबिया में इलाज, मुआलजे या तालीम की सही सहूलत मैसर नहीं तो हुकूमत बिना किसी खर्चे के बैरून मुल्क भिजवाती थी। लीबिया में अगर कोई शख्स अपनी गाड़ी ख़रीदना चाहता तो हुकूमत 50% सब्सिडी फराहम करती थी। पेट्रोल की कीमत ना होने के बराबर थी। लीबिया पर कोई बैरूनी कर्जा नहीं था और लीबिया के असासों की कुल मालियत तकरीबन $150 अरब से ज़ायद थी, जिन पर अब मगरबी ममालिक का कब्ज़ा है। अगर कोई बाशिंदा ग्रेजुएशन करने के बाद भी नौकरी हासिल नहीं कर पाता तो हुकूमत इसे इसकी तालीम इस्तिदा के मुताबिक मुफ्त तनख्वाह फराहम करती थी। तावक्त इस बाशिंदे को मुलाजमत ना लग जाने तक मुल्क के तेल से हासिल होने वाली आमदनी का एक मखसूस हिस्सा तमाम लीबियाई बाशिंदों के बैंक अकाउंटों में जमा करवा दिया जाता था। माँ को हर बच्चे की पैदाइश पर हुकूमत की तरफ से $5,000 मुफ्त फराहम किए जाते थे। कज़ाफ़ी ने मुल्क की सहराई आबादी के पेश नज़र दुनिया का सबसे बड़ा मसनूई दरिया बनाने का बड़ा प्रोजेक्ट भी शुरू किया था ताकि पूरे मुल्क में साफ़ पानी की फराहमी को यकीनी बनाया जा सके। इन मज़ालिम के अलावा अमेरिका और बरतानिया की नज़र में कुछ और भी गुनाह थे। कज़ाफ़ी ने बादशाहत के दौरान लीबिया पर राज करने वाले दौलतमंद, तालीम याफ्ता, अहमद पसंद तबके को ख़त्म करके लीबिया में सोशलिज़म लाना अपना मिशन बनाया था। इसने लीबिया में तेल की पैदावार में इजाफ़ा किया और कानूनी निज़ाम में इस्लाम का मजहबी कानून मुतारफ़ करवाया। उन्होंने अवाम की कबायली वाबस्तगियों को दबाने के लिए काम किया ताकि एक कौम की मुत्तहदा शनाख्त पैदा हो सके। लीबिया का कंट्रोल संभालने के बाद कज़ाफ़ी
امریکہ اسرائیل حمایت پر تنقید کرنے لگے۔ اس کے باوجود امریکہ اور برطانیہ قذافی سے سفارتی تعلقات بڑھا رہی تھی، لیکن قذافی نے ان کی حمایت سے انکار کر دیا۔ اس کے بجائے امریکہ اور برطانیہ کو سامراجی کسی حد تک فرانس سوویت یونین سمجھا۔ قومی خود مختاری کو ظاہر کرنے اور لیبیا کو غیر ملکی استعماری اثرات سے پاک رکھنے کا عزم کرتے ہوئے قذافی نے مطالبہ کیا کہ امریکہ اور برطانیہ اپنے فوجی اڈوں کو لیبیا سے ختم کرے۔ اس نے لیبیا میں مقیم 10,000 اطالویوں اور یہودیوں کی ایک چھوٹی تعداد کو بھی بے دخل کر دیا۔ 1973 میں جب اسرائیل نے لیبیا کے ایک ہوائی جہاز کو مار گرایا تھا جو مصر سے اسرائیلی فضائی حدود سے بھٹک گیا تھا، قذافی کو مصر لیبیا کے مشرقی پڑوسی سے پہلے اس واقعے کا بدلہ لینے اور پھر چارٹرڈ بحری جہاز کو تباہ کر جوابی کارروائی سے انکار پر ناراضگی کا نشانہ بنایا گیا تھا۔ 1981 میں امریکی صدر رونالڈ ریگن نے قذافی کو مشرقی وسطی کا پاگل کتا قرار دے دیا۔ جواب میں قذافی نے ماسکو کا دورہ کر کے اور وارسا معاہدہ میں شامل ہونے کی دھمکی دے کر ریگن کی مخالفت کر دی۔ ریگن نے واشنگٹن میں لیبیا کا سفارت خانہ بند کر دیا، لیبیا کے تیل پر پابندی عائد کر دی، امریکی کمپنیوں کو لیبیا میں کاروبار کرنے سے منع کر دیا۔ امریکہ اور لیبیا کی فوجوں میں متعدد چھوٹی چھوٹی جھڑپیں ہوئی۔ اس کے بعد ریگن نے امریکی فوج کو بحیرہ روم کے ساحلوں پر لیبیا کے ساحل سے دور خلیج سرٹ میں مشقیں کرنے کا حکم دیا۔ آخر کار 15 اپریل 1986 امریکی فوج نے لیبیا پر کئی فضائی حملے کیے، فوجی تنصیبات پر بمباری کی، 100 کے قریب لیسبیلین فوجی ہلاک اور قذافی کے گھر کو نشانہ بنایا گیا، جس سے اس کے 2 بیٹے زخمی ہو گئے۔ امریکہ کی بین الاقوامی سطح پر مزاحمت کی گئی، لیکن ریگن امریکہ میں ہی سراہا گیا۔ ادھر اس واقعے کی وجہ سے عرب اقوام قذافی سے ہمدردی کا باعث بنی۔ 1988 میں اسکاٹ لینڈ میں لا کر بی کے اوپر پین ایم فلائٹ 103 کو اڑا دیا گیا، جس میں 259 مسافر ہلاک ہوئے۔ برطانوی تفتیش کاروں نے 2 لیبیائی باشندوں کو مشتبہ افراد کے طور پر شناخت کیا اور مطالبہ کیا کہ لیبیا ان کو برطانیہ کے حوالے کر دے۔ قذافی نے انکار کر دیا، جس کی وجہ سے اقوام متحدہ میں لیبیا کے خلاف معاشی پابندیوں کا سامنا کرنا پڑا، جس سے لیبیا کی معیشت کو شدید نقصان پہنچا۔ افریقی ریاستوں کی متعدد ریاستوں نے اقوام متحدہ کی پابندیوں کی مخالفت کی، جو بالآخر 1998 میں اس وقت ختم کر دی گئی جب قذافی جنوبی افریقہ کے صدر نیلسن منڈیلا کو ہالینڈ میں بم دھماکے کے ملزمان کی حوالگی کی نگرانی کی اجازت دینے پر اتفاق کیا۔ 2000 کی دہائی میں قذافی نرم پڑتے نظر آئے۔ اس نے سونے اور چاندی کے سکوں میں لین دین کرنے کا فیصلہ کیا اور اعلان کیا کہ پیپر کرنسی جعلی کرنسی ہے۔ قذافی کی ان گناہوں کی بدولت ہی امریکہ نے
قذافی کو شہید کروایا تاکہ لیبیا کی عوام کو ایک ظالم ڈکٹیٹر سے نجات دلائی جائے۔ اگر آج لیبیا کو دیکھیں تو ہر طرف افراتفری ہے، پورا ملک پچھلے 10 سال سے شدید خانہ جنگی کا شکار ہے، بیرونی سرمایہ کاری بالکل ختم ہو چکی ہے، پورے ملک میں بدعنوانی اور لوٹ مار راج ہے۔ فیصلہ آپ کے ہاتھوں میں ہے کہ کون صحیح اور کون غلط ہے۔ اپنے میزبان عتیق الرحمن کو اجازت دیجیے، دیکھتے رہیے آپ کی آواز۔ اللہ حافظ۔